इसी तरह आज मैं एक वीडियो देख रहा था जिसमें हैरान कुन तौर पर शरीयत को, तरीक़त को, हकीकत को और मार्फत को अलग-अलग दिखाने की कोशिश की गई है। हालाँकि ऐसी बात नहीं है, हर एक एक्ट में ही, हर एक बात में ही चारों बातें आती हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल उसमें जो हज की तशरीह की गई है, अच्छा लगा हमें कि जो शरई तौर पर हज है, खाना काबा जाना है और तरीक़त में अपने रब की तरफ जाना है। ऐसी बात नहीं है, जो मक्का मुकरमा है, जो खाना काबा है, वो लोगों की हदायत का सरचश्मा है। वहाँ पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद आपके हकीकी रूहानी जानशीनों को बैठना चाहिए था। आप हिस्ट्री देखिए और इंसानों की किस्मत देखिए कि जो हकीकी वारिस थे अपने वक़्त में जनाब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, उन्हें मक्का और मदीना छोड़कर हकीकी सलाम के लिए, जो सलाम की सही तर्ज है, उस पर हकीकी हुकूमत कायम करने के लिए मक्का और मदीना छोड़कर जाना पड़ा और वो रास्ते में करबला का वाक़या हो गया। तो आप लोगों ने तो हकीकी जो वारिस हैं, जो उस इल्म और नूर का सरचश्मा, उन्हें बैठना ही नहीं दिया। लेकिन खैर, जब हम अभी भी आते हैं तो जब अल्लाह पाक का हुक्म है कि हज करना है, तो अल्लाह पाक का हर हुक्म शरीयत कहलाता है। अल्लाह पाक ने कहा हज करो, उसके कुछ तरीक़ाकार बताए, आपने सुन लिए, समझ लिए, अहकामात सुन लेना, शरीयत हुआ। अब उस हुक्म जो सुना, जो समझा, उस पर अमल करना है, एक्ट करना है। वो तरीक़ाकार है, उसको आप तरीक़ाकार कहते हैं, तरीक़ा हो गया, तरीक़त हो गई। थर्ड वन, जब आप वो एक्ट कर रहे होते हैं तो आपको हकीकत समझ में आती है कि अल्लाह पाक का ये काम करवाने का मकसद क्या है। आप वो मकसद हासिल करते हैं, उस मकसद की आपको समझ आती है, ये हकीकत आप पर खुलती है उस चीज़ की। नौ, जब वो हकीकत आप पर परमानेंट हो जाती है तो आपको मार्फत हासिल हो जाती है उस चीज़ की। ये कतन बड़ी गलत बात है लोगों की कि शरीयत अलग है और तरीक़त अलग है। ये लोग बिल्कुल कतन झूठ बोलते हैं, ऐसा नहीं है। इसकी दूसरी मिसाल समझिए, अल्लाह पाक ने कहा, ऐ ईमान वालो, रोज़े तुम पर फ़र्ज़ किए गए हैं जैसे तुमसे पहले लोगों पर फ़र्ज़ किए गए थे, ताकि तुम मुत्तकी बन जाओ, परहेज़गार बन जाओ। ये हुक्म आया और फिर बता दिया कि इस वक्त तक खाना है और फिर कुछ नहीं खाना, और इस वक्त तक अपने आप को रोक कर रखना है, ये हुक्म है। अब आप डेफिनेटली बात एक तरीका अपनाते हैं, उठते हैं, जिसे आप आम तौर पर सहरी कहते हैं, आप सहरी करते हैं ना। अब यहाँ लोगों की अपनी अपनी सेंसेस हैं, लेकिन जो हकीकी लोग हैं, जो रूहानी लोगों ने पता है, या हकीकी मुर्शद जब हकीकी सौम इंसान से करवाता है, उससे रोज़ा रखवाता है, तो वो बताता है कि अब जो भूख लगी है, जो प्यास लगी है, उसको फील कर, इंटेंशन रख इसमें। तो जो तरीक़ाकार है, अब ये तरीक़त हुई, और जब मसलसल इस तरीक़ा की तकरार होती है तो इंसान के ऊपर हकीकत रोज़ा खुलती है कि रोज़ा ने क्या किया, उसको परहेज़गार बना दिया, मुत्तकी बना दिया। अब ये जो मुत्तकी की कैफियत है, जब उस पर परमानेंट हो गई तो ये उसको मार्फत हुई। इसी तरह जो सलात है, हुक्म आया कि सलात कायम करो, हुक्म आ गया। अब तरीक़ाकार है, आप खड़े हो गए, आप रुकू करते हैं, आप सजदा करते हैं, ये तरीक़ा है। इसी में मुसलसल तकरार से जब हकीकत आप पर खुलेगी कि अस्सलातु मेराजुल मोमिनीन, सलात जो है वो मोमन की मेराज है, तो ये हकीकत है सलात की। तो आप पर सलात की हकीकत जब वारद हुई,
آپ معراج کی کیفیت میں آ گئے، پوزیشن میں آ گئے، یہ حقیقت آپ نے حاصل کر لی صلات کی۔ اور اب یہ حقیقت، یہ جو معراج کی کیفیت اب آپ پر پرماننٹ جب طاری ہو جائے گی، یہ معرفت ہے۔ اسی طرح جب انسان، اللہ پاک یہ چاہتے ہیں کہ انسان اپنے اندر اپنی جو اللہ کی نشانیاں ہیں ان پر غور کرے۔ اب آپ اپنے اندر جب غور کرتے ہو، ماں نعرف نفسہ ہو کرتے ہو، اپنی پہچان شروع کرتے ہو، یہ اللہ پاک کا حکم ہے۔ آپ اس میں کوئی طریقہ کار اختیار کرتے ہو، آپ دیکھنا شروع کرتے ہو اپنے اندر مسلسل نیوٹرل ہو کر، کیونکہ تم کوئی ڈیٹا نہیں لا رہے، تم کوئی سکیچ نہیں لا رہے۔ اور یہ یہاں میں دوبارہ وضاحت کر دوں، کیونکہ جب وہ خود اکیلا تھا تو اس وقت کوئی ڈیٹا نہیں تھا، کوئی تخلیق نہیں تھی۔ اس کو حقیقت میں سمجھنے کے لیے، اس کی حقیقت میں معرفت کے لیے ہمیں وہ اسی طریقہ سے جانا چاہیے جس طریقہ میں کوئی ڈیٹا نہ ہو، کوئی تخلیق نہ ہو۔ تو اب جب ہم اپنے اندر دیکھنے کی پریکٹس کرتے ہیں تو یہ طریقت ہو گئی، ایک طریقہ ہو گیا۔ اسی طریقے میں جب ہم آگے آگے جاتے ہیں تو ہمارے اوپر جو ہماری حقیقت کھلتی ہے، ہم مٹی کے جس شعور سے نکل کر روشنی کے شعور میں یا روح کے شعور میں جاتے ہیں، روح اپنے مین سورس روحی کے شعور میں جاتی ہے، اور روحی اپنے شعور کو جب واضح کرتی ہے، اپنے نور کو جب واضح کرتی ہے، حقیقت ظاہر ہو گئی ہمارے اوپر۔ کچھ لوگ احدیت اور وحدیت کو الگ لکھتے ہیں، اس لیے تو میں ان پر ہنستا ہوں بعض دفعہ کہ ان کو سمجھ آئی نہیں ہے۔ اللہ پاک کی جو اپنی ذات ہے وہ احد بھی وہی ہے، واحد بھی وہی ہے، اول بھی وہی ہے، آخر بھی وہی ہے، پیدا کرنے والا بھی وہی ہے، پالنے والا بھی وہی ہے، کریٹر بھی وہی ہے۔ لیکن اس تمام کی کوالٹیز اسی ایک کے اندر ہیں، وہی رب ہے۔ یہ جو لفظ ہم استعمال کرتے ہیں اپنی ٹرم میں اپنے آپ کو سمجھنے کے لیے، احدیت اور وحدیت، اور یہاں ہم لکھتے ہیں کہ عالم احدیت یا عالم وحدیت، بیسکلی یہ صرف سمجھنے کے لیے الفاظ ہیں، وگرنہ کسی بھی طرح اس نور اول کو کسی بھی الفاظ میں نہیں سمجھا جا سکتا ہے۔ اس نور اول کو کسی بھی ٹرم میں سمجھایا نہیں جا سکتا ہے، کیونکہ وہ لامحدود ہے۔ کسی بھی لفظوں کے ذریعے اگر وہ سمجھایا جا سکے، اگر کسی بھی ٹرمز میں اس کو سمجھا جا سکے، پھر لامحدودیت کھو دیتا ہے اور محدود ہو جاتا ہے، جو اس کے شایان شان نہیں ہے، کیونکہ اس نے اپنی جو تعریف کی ہے، اس نے کہا ہے کہ میری مثل کوئی نہیں ہے۔ تو روح جب اپنے مین سورس روحی میں جاتی ہے، وہاں وحدت قائم ہو کر احدیت رہ جاتی ہے، کیونکہ روحی کا حصہ تھی، اور اس کو صرف وہیں پر سمجھا جا سکتا ہے جہاں مائنڈ کی کریشن نہیں ہے۔ آپ کے مائنڈ کی کریشن عالم ملکوت میں ہوئی تھی، جب روح مٹی کے وجود میں آئی، اس سے پہلے آپ کا مائنڈ نہیں تھا۔ تو اب آپ اس کو سمجھنا چاہتے تو آپ کو اسی ٹرمز میں سمجھنا ہوتا ہے۔ اسی طرح جب دوست نے یہ کہا کہ میں اللہ کا دیدار کر چکا ہوں، یا آپ کے سامنے بھی لوگ کہیں گے کہ میں اللہ کا دیدار کر چکا ہوں، یا میں نے اللہ کو پا لیا ہے، کیونکہ لوگوں کو ہدیے اور نذرانے بھی ملتے ہیں کافی لوگوں کو، اور لوگوں نے کچھ باتیں چرائی ہیں ولیوں کی کتابوں سے، اور ہمیں اس کا ذاتی ایکسپیرینس بھی ہے، جیسے لوگ ہماری تحریروں کو چراتے ہیں اور پھر اپنے پیروں کی تصویریں بھی لگاتے ہیں اور نام بھی لکھتے ہیں، اور اتنے لمبے لانگ نیم لکھ دیتے ہیں کہ بندہ پڑھتے پڑھتے ہی حیران ہو جائے۔ تو کیونکہ وہ تخلیقار ہے، وہ اول ہے اور وہی آخر ہے، تو لوگ یہ تو کہہ دیتے ہیں کہ ہمیں اللہ مل گیا، ہم نے اللہ کو پا لیا، ہم نے اللہ کا دیدار کر لیا۔ لیکن جو قرآن پاک نے معیار رکھا ہے،
اب وہ اس بات کو ایکسیپٹ کرے گا یا ریجیکٹ کرے گا؟ کون؟ قرآن پاک۔